बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्लीज़ मेरे साथ ऐसा जुल्म ना करो, मैं जीती जी मर जाऊंगी। वो चीख रही थी, चिल्ला रही थी, लेकिन अब उसकी आवाज़ सुनने वाला कोई नहीं था। कैफ दरवाजे से बाहर कुंडी लगाकर वहां से जा चुका था और वो दुल्हन के रूप में खुद के साथ होने वाले इस हादसे पर आंसू बहा रही थी। आज उसकी शादी थी। पहले तो वो इस शादी पे राजी नहीं थी, लेकिन बहन और माँ के समझाने पर वो समझ गई थी कि माँ बाप की खुशी में खुश होना ही असल खुशी है। इसलिए मोहब्बत को एक कोने में दफना कर अपने बाप के दोस्त के बेटे आए रिश्ते पर शादी के लिए नेक और सच्चे दिल से रजामंदी दे दी। बारात आ चुकी थी, वो पार्लर से तैयार होकर भी आ चुकी थी और वो इस कदर खूबसूरत लग रही थी कि जो आंख इसकी तरफ नजर उठाकर देखती तो वो कुछ लम्हे के लिए ठहर सी जाती थी। वो फूलों में बहार की मानद मालूम हो रही थी। उसका हुस्न चांद को मात पड़ने नहीं दे रहा था। निकाह का वक्त हुआ तो मौलवी ने निकाह पढ़ना शुरू कर दिया। सब रवायती लड़कियों की तरह निकाह के वक्त अलीज़े का दिल भी सूखे पत्ते की तरह लग रहा था। मौलवी ने कबूल है का इकरार करने को कहा तो वो कुछ लम्हों के लिए खामोश रही और मौलवी ने दोबारा अपने लफ्ज़ दोहराए तो फिर वो कुछ ना बोली। इसके बाप ने बेटी की हालत देखकर अपना शफकत वाला हाथ इसके सर पे रखा तो उसने भी सहारा मिलते ही 3 दफ़ा कबूल है का इकरार कर दिया। हर तरफ मुबारक हो की पकार गूंज उठी। इस शादी पर इसके घर वाले बहुत खुश थे। इसके घर वालों की रवायत थी कि लड़की को स्टेज पर ना बिठाते। सब लड़कियां सालियां बनती हुई दूध पिलाई की रस्म करने उसे अकेला छोड़कर चली गईं। कुछ ही लम्हे गुजरे थे कि कैफ को वहां देख के दंग रह गई। एकदम पुरानी मोहब्बत का जख्म हरा हो गया। लेकिन देखते ही देखते कैफ ने उसके मुंह पर सफेद रुमाल रखा और वो होशो हवा से बेगाना हो गई। इसे जब होश आई तो वो एक अंधेरे कमरे में थी। अभी वो सूरत हाल समझने की कोशिश ही करी थी कि कैफ वहां आया और उससे मुखातब होकर बोला कि आज इसकी बहन को सुकून मिलेगा। कैफ की बात सुनकर कुछ लम्हे के लिए अलीज़े साकत होगी। क्या सिर्फ एक बदले के लिए उसके हाथों इतना अरसा कठपुतली बनी रही? उसने रोते हुए कैफ के सामने हाथ जोड़े कि इसके बाप की इज्जत का जनाजा निकल जाएगा तो वो इसे जाने दे। लेकिन कैफ इसे एक थप्पड़ मारकर वहां से चला गया। वो इसका इस कदर बदला हुआ लहजा देखकर खौफजदा हो गई। अगले दिन ही सुबह होते ही कैफ ने इसे गाड़ी में बिठाया। वो किसी रोबोट की तरह चुपचाप बैठ गई और इसके ससुराल की तरफ गाड़ी मोड़ दी। कैफ ने रात जो इसकी इज्जत एतबार और मोहब्बत की धज्जियां उड़ाई वो पत्थर बन चुकी थी। इसके अंदर हर जज्बे जो जैसे ख़त्म हो चुका था। वो अपने नसीब की इस कदर स्याही पे बिल्कुल चुप हो गई थी। इसे यूं लग रहा था जैसे जिंदगी ख़त्म हो चुकी हो। कल जो उसकी खूबसूरती को फूलों में बहार की मानद माना गया था, आज वो कदरे मर चुकी थी। एक ऐसी लूटी हुई औरत मालूम होती थी जिसका घर बार सब लूट चुका हो और उसके पास कुछ ना बचा हो। वहां सब कुछ ही लूट चुका था, इसके पास कुछ भी ना बचा था। एक औरत की इज्जत ही तो औरत की कुल जहां होती है। जब वही ना रहे तो कुछ भी ना रहा। तभी उसे कैफ की आवाज़ सुनाई दी। उसे इस वक्त इसकी आवाज़ से भी वहशत हो रही थी। हाय, मेरी तो बहुत तमन्ना थी तुम्हारे बाप को इस तकलीफ में देखने की जो 2 साल पहले मेरे बाप ने देखी थी। इसलिए तो मैंने सारे सीन वीडियो बनाने के लिए अपने बंदे छोड़ रखे थे। क्या तुम देखना चाहोगी? कैफ मोबाइल उठाते हुए आगे करने लगा तो अलीजे ने गुस्से से इसका मोबाइल एक झटके से नीचे फेंक दिया। रस्सी जल गई पर भल ना गया। कैफ अपना मोबाइल उठाता हुआ एक निगाह इस पर डालते हुए बोला और फिर दोबारा अपने लफ्ज़ों के जौहर दिखाने लगा। बल्कि गुमशुदगी नहीं, तुम्हारे घर से अपने आशिक के साथ भागने पर जो तुम्हारे ससुराल वालों ने थू थू की और जो तुम्हारे घर वालों की हालत थी, मुझे तो दिली सुकून मिला। वो कहता जा रहा था, न जाने क्या क्या कह रहा था। अलीसी को अपना दिमाग मौफ होता हुआ महसूस हो रहा था। उसे यूं लग रहा था कि वो मज़ीद कुछ सुनने समझने सोचने की सलाहियत खो चुकी है। एक झटके से गाड़ी रुकी तो उसके सामने एक 2 मंजिला जदीद तरह से बना हुआ घर आया था। उसे याद आया कि ये तो उसके बाबा के दोस्त और अब उसके शौहर का घर है। खूबसूरत और दिलकश लाइटों से आरास्ता घर जो कि अब तारीख में पड़ा हुआ था। कैफ ने गाड़ी का दरवाज़ा खोल दिया और इसका बाजू पकड़कर एक झटके से उसे बाहर निकाला। अब वो कैफ के रवैये पर हैरान नहीं हो रही थी क्योंकि कल से उसने इसके साथ जो कुछ किया वो इसको कब्र में पहुंचाने के लिए काफ़ी था। वो अब इस अजियत को सोचना भी नहीं चाहती थी। कैफ इसे वहां खड़ा करके एक नफरत भरी निगाह इस पर डालकर तंजिया मुस्कुराहट से
اپنی گاڑی میں بیٹھ کر فوراً چلا گیا۔ اب صبح صبح سنسان سڑک پر گھر کے سامنے وہ تنہا کھڑی صورتحال کو سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ نہ جانے اندر جا کر اس کے ساتھ کیا سلوک ہوگا، وہ اب خوف زدہ ہو رہی تھی کہ اندر جا کر کیا ہوگا، لیکن وہاں سڑک پر ایسے کھلے میں ہی کھڑی ہو سکتی تھی۔ وہ ہمت کرتے ہوئے قدم اٹھاتی دروازے کی جانب بڑھی۔ وہاں وہ پچھلے کئی سالوں سے آ رہی تھی، اس لیے وہ اس گھر کے ہر کونے سے واقف تھی۔ جیسے ہی اس نے بیل بجائی، اندر سے ایک مانوسی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی، جو پوچھ رہے تھے کون ہے۔ وہ اس آواز کو اچھے سے جانتی تھی، آنٹی کا اس کا بہت لگاؤ تھا، شاید وہ شروع سے ہی اسے اپنی بہو بنانا چاہتی تھی۔ کافی دیر بعد جب وہ نہ بولی تو دروازہ کھلا اور آنٹی سائدہ اسے ایسے حلیے میں سامنے دیکھ کر دھک رہ گئی۔ کافی لمحے تک تو وہ کچھ نہ بولی، لیکن اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولتی، ساتھ جو باہر جانے والا تھا سامنے علیزہ کو کھڑے دیکھ کر بھی شاک ہو گیا۔ آنسوؤں سے بھری آنکھوں سے اس کی طرف شاید اسے ترس آ جائے، لیکن وہ انتہائی سپاٹ لہجے میں ماں سے مخاطب ہوا، اسے گھر میں ایک قدم بھی نہ رکھنے دیا جائے۔ علیزے کو اس سے کوئی بھی امید نہیں تھی۔ سیدہ آنٹی کو نہ جانے اس پہ ترس آ گیا یا وہ تجسس کیا تو مجبور ہوئی۔ شفقت بھرے لہجے میں اس کی طرف دیکھتے ہوئے بیٹے سے مخاطب ہوئی کہ اس کو صفائی دینے دو، کیا آخر اس کے ساتھ کوئی حادثہ ہوا تھا یا کہاں تھی؟ لیکن ماں یہ بات سمجھنے کے بجائے سعد اشتعال میں آ گیا اور غصے سے ماں کی طرف دیکھتے ہوئے بولا کہ اگر آپ نے اسے گھر میں داخل بھی کیا تو میں اس گھر میں نہیں آؤں گا، جس نے بیچ سڑک ابھی نکاح کے 2 بول پڑنے پر ہی میری عزت کا جنازہ نکال دیا، میں اس کو اپنے گھر میں بلا کر اس سے یہ تفصیل پوچھوں کہ وہ ساری رات کہاں گزار کر رہی ہے۔ وہ اشتعال میں بولتا جا رہا تھا کیونکہ اس کی بیوی شادی کے دوران ہی بھاگنے پر سب مہمان اپنے گھروں کو جا چکے تھے۔ اس نے ولیمے کا سارا انتظام کینسل کر دیا، اب اس کے اور اس کی ماں کے علاوہ گھر کوئی بھی موجود نہ تھا۔ علیزے کل کا رو رو کر اتنا تھک چکی تھی کہ اب اس کی آنکھوں میں آنسو بھی نہیں نکل رہے تھے۔ وہ سپاٹ چہرے سے کھڑی سامنے دیواروں کو گھور رہی تھی جب اسے دوبارہ سعد کی آواز سنائی دی، اب یہاں سے جاؤ بھی یا دھکوں کی ضرورت ہے۔ وہ پتھر دل بنا ہوا تھا، اس کو مزید دکھ دے گا، لیکن اس سے پہلے کہ وہ واقعی اسے مزید رسوا کرتا، وہ خود ہی اپنے کپڑے اٹھا کر وہاں سے واپس مڑی۔ اس کا گھر بھی کچھ دور تھا، اگر وہ پیدل جاتی تو آدھے گھنٹے میں پہنچ جاتی، لیکن وہ جانتی تھی کہ وہ اگر اپنے گھر گئی تو اس کے گھر والوں نے تو اسے بغیر قصور کے ہی زندہ درگور کر دینا ہے۔ قسمت نے اس قدر تاریکی لکھ دی تھی کہ اب اگر وہ لاکھ صفائی دیتی کسی نے نہیں سنی تھی۔ وہ لرزتے دل کے ساتھ گھر کی جانب چل دی۔ صبح کا وقت ہو رہا تھا، اس وقت وہاں کوئی اکا دکا انسان نظر آ رہا تھا۔ ننگے پاؤں سڑک پر کافی دور چلنے کی وجہ سے اب اس کے پاؤں بھی درد کرنے لگے تھے، لیکن وہ ہر احساس سے آری ایسے جا رہی تھی گویا کوئی مشین ہو۔ گھر کے دروازے کے سامنے کھڑے ہو کر اس نے اپنی ساری ہمت جمع کر کے بیل بجائی۔ کافی دیر بعد دروازہ کھلا تو سامنے ملازمہ کو دیکھ کر اس کی جان میں جان آئی۔ اسے دیکھ کر حیرت زدہ ہونے کے ساتھ ساتھ بیگانگی بھی دکھا رہی تھی۔ اس نے چپ کر کے اپنا لہنگا اٹھائے اندر کی جانب بڑھنے لگی۔ ابھی اس نے چند قدم ہی طے کیے تھے کہ اس کی ماں کی نظر اس پر پڑ گئی۔ نہ جانے کب کے بے-تاب آنسو آنکھوں سے بہنے لگے۔ وہ بھاگ کر ماں کے گلے لگ گئی۔ ماں بیٹی کی یہ حالت دیکھ کر دھک رہ گئی تھی۔ علیزے سسکیوں سے اونچی آواز میں رو رہی تھی۔ اس کی آواز سن کر اس کے بھائی بہن اور اس کا باپ بھی کمرے سے نکل آیا، لیکن اسے سامنے دیکھ کر ان کا بس نہ چلا کہ وہ اسے قتل کر دیتے۔ کل ساری دنیا کے سامنے جو اس نے ان کو ذلیل کیا تھا وہ کہیں منہ دکھانے کے قابل نہ چھوڑا تھا۔ آج وہ ان کے گھر میں کھڑی تھی، وہ تو آپے سے ہی باہر ہو گئے اور بھول گئے کہ وہ ان کی سکی اولاد ہے۔ انہوں نے اسے ایک جھٹکے سے اس کی ماں سے علیحدہ کیا اور اس کا بازو پکڑ کر دروازے کی جانب بڑھا دے۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی اس گھر میں اپنے منحوس قدم رکھنے کی؟ علیزے یہ دیکھ کے دنگ رہ گئی۔ پلیز بابا میری بات سنیں، اس نے روتے ہوئے بلند آواز میں اپنے باپ کو متوجہ کرنا چاہا۔ اس کے باپ نے ایک ہی جھٹکے سے اسے دروازے کے آگے رکھا اور اس پر ایک نفرت بھری نگاہ ڈال کر بولا کہ آج کے بعد ان کا ان سے کوئی تعلق نہیں، مر چکی ہے، اس سے بہتر ہے کہ وہ دوبارہ انہیں کبھی اپنی شکل نہ دکھائے۔ لیکن وہ اس کی کوئی بات سنے بغیر اسے گھسیٹ رہے تھے۔ وہ تو روتی رہی، لیکن اس کے باپ نے اسے دھکے دے کر دروازہ بند کر دیا۔ اس کی ماں اور بہن تڑپ رہی تھی کہ نہ جانے اس کے ساتھ کیا ہوگا، لیکن ان کی ہمت نہ ہو رہی تھی کہ وہ اپنے باپ کو روکتی۔
دل اذیت سے پھٹا جا رہا تھا، اس کے پاس کوئی راستہ نہ بچا تھا۔ وہ اپنے گھر کے باہر ایسے بیٹھ گئی، اب کہاں جائے؟ اسے سب راستے بند نظر آ رہے تھے۔ وہ سر گھٹنوں میں دیے بیٹھی تھی، تبھی اسے قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ اس نے سر اٹھا کر دیکھا تو سامنے اس کی عزیز جان دوست رابعہ کھڑی تھی، جو اسے انتہائی دکھ میں دیکھ رہی تھی۔ وہ بغیر کچھ کہے اسے اٹھا کر اپنے گھر لے گئی، اس کو اپنے کپڑے دیے، چینج کر لو، کھانا کھلایا۔ پھر علیزہ نے ساری کہانی اس کے گوش گزار کی۔ اس کا چہرہ اس قدر سپاٹ تھا کہ رابعہ کو محسوس ہو رہا تھا اس کے دکھ میں شدید دکھی تھی، لیکن رابعہ کی ماں بھی علیزے کا وجود زیادہ دیر برداشت نہ کر سکی۔ رابعہ اسے 2 ٹوک لہجے میں یہاں سے بیچنے کا کہا، وہ جو اس کے صدقے واری جایا کرتی تھی۔ ان کا بھیانک رویہ دیکھ کر علیزے کا دل چاہا کہ زمین پھٹ جائے اور وہ اس میں سما جائے۔ اس نے رابعہ کا گون پہنا۔ رابعہ بہت روئی کہ وہ اپنی اتنی عزیز دوست کے لیے کچھ نہ کر سکی، لیکن علیزے نے اسے تسلی دی کہ وہ ٹھیک ہے، اور اللہ کا نام لے کر وہاں سے آ گئی۔ اس نے سوچ لیا کہ اب اسے آگے کیا کرنا ہے۔ وہ برقع پہنے، نقاب لیے اپنے شوہر کے گھر آ گئی اور ایک ضرورت مند کر ان کو گھر ملازمت رکھنے کا کہا۔ اس کی ساس نے ترس کھا کر اسے اپنے گھر ملازمہ رکھ لیا۔ اس نے دل ہی دل میں شکریہ کیا کہ انہوں نے پہچانا نہیں۔ اس نے شرط رکھی کہ وہ ایسے ہی نقاب میں رہے گی، تو اس کی ساس کو کوئی اعتراض نہ ہوا۔ وہ ایسے ہی نقاب میں رہ کر ایک ملازمہ کی حیثیت سے وہ گھر کے سارے کام کرتی۔ اس کی ساس نے اسے رہنے کے لیے ایک علیحدہ کمرہ دے دیا۔ اس نے انہیں اس متعلق کچھ نہیں بتایا وہ شادی شدہ ہے یا نہیں، اور نہ ہی انہوں نے پوچھا، کیونکہ وہ بہت زیادہ ان سے ملی جلی نہ تھی، اس لیے ان دونوں ماں بیٹے میں اسے نہ پہچانا۔ اسے وہاں کام کرتے ہوئے 1 مہینہ ہو گیا کہ اچانک اس کی طبیعت خراب رہنے لگی۔ اسے کام نہ ہوتا، وہ سست رہتی اور سارا دن تھکی تھکی سی رہتی۔ اپنی طبیعت کے پیش نظر وہ ڈاکٹر کے پاس گئی، اور جو ڈاکٹر نے بتایا وہ سن کر اس کے قدموں تلے زمین نکل گئی تھی کہ وہ امید سے تھی۔ اسے لگا کہ آپ کو اس کی زندگی ختم ہوگی۔ اس کا دل کیا کہ کیف اس کے سامنے ہو تو وہ اسے قتل کر دے۔ اس نے اس کی زندگی برباد کر دی۔ اس کے اس بچے کو زمانے والے کون قبول کرتا؟ جیسے جیسے وہ سوچ رہی تھی کہ اس کا دماغ پھٹ رہا تھا۔ کافی دن تو وہ ایسے ہی پریشان رہی، لیکن پھر اس نے سارا معاملہ اللہ کے سپرد کر دیا۔ اس بچے کے بارے میں سوچتی تو جینے کی ایک امنگ آئی۔ وہ سوچتی اس سے لے کر یہاں سے بہت دور چلی جائے گی، یہاں اس کی حقیقت کسی کو معلوم نہ ہوگی، کم از کم اس کے پاس ہارا تو ہوگا۔ اس طرح اسے 3-4 مہینے گزر گئے۔ اس کی ساس کی طبیعت خراب رہنے لگی، اس لیے وہ ہر وقت کمرے میں رہتی۔ اس لیے اس کا ساتھ سے بھی زیادہ سامنا نہیں ہوتا۔ جب تک شام کو آتا وہ سارا کام ختم کر کے اپنے کمرے میں چلی جاتی۔ گرمیوں کے دن چل رہے تھے، وہ سارے کام ختم کر کے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اپنے کمرے میں آ کر اس نے نقاب اتار دیا۔ وہ مکمل پسینے میں شروبور تھی، اس لیے دروازہ لاک کرنا بھول گئی۔ اسے عادت تھی کہ وہ اندھیرے سے ڈرنے کی وجہ سے وہ لائٹ جلا کر سوتی تھی۔ ابھی اسے سوئے ہوئے تھوڑی ہی دیر ہوئی تھی کہ اس کا دروازہ کھلا اور ساتھ جو کہ اپنی ماں کی طبیعت کا بتانے آیا تھا اسے دیکھ کے دک رہ گیا تھا۔ کافی دیر تو وہ اپنی جگہ سے ہل نہ سکا۔ دروازہ کھلنے کی آواز پر وہ بھی اٹھ کے بیٹھ گئی، اور اپنی اصلیت کھلنے پر اس کا رنگ بھی پھیکا پڑ گیا تھا۔ سعد اسے کچھ بھی کہے بغیر وہاں سے چلا گیا اور ٹینشن میں مبتلا ہو گیا کہ نہ جانے اب کیا ہوگا، اور نقاب لیے وہ باہر آ گئی اور ساس کے کمرے میں دیکھا، لیکن اس کی ساس وہاں موجود نہیں تھی اور سعد بھی گھر پہ نہ تھا، یعنی کہ وہ اس کی ساس کو ہاسپٹل لے کر گیا تھا۔ وہ اپنے کمرے میں چلی گئی اور ان کے آنے کا انتظار کرنے لگی۔ کافی دیر بعد ایمبولنس کی آواز آئی تو وہ نقاب میں ہی دھڑکتے دل کے ساتھ گئی۔ سعدیہ کو سفید کفن میں لپٹا دیکھ کر ساکت رہ گئی۔ سعد اس کو نقاب میں دیکھتا، لیکن ماں کے دکھ کی وجہ سے نظریں ہی پھیر لیتا۔ 3 دن تو ایسے ہی گزر گئے۔ جب مہمان اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے تو گھر میں صرف سعد اور وہ رہ گئے۔ اب اس کا دل روز کانپتا کہ نہ جانے کب سعد اسے گھر سے نکال دے۔ وہ کچن میں نقاب میں کھڑی کھانا بنا رہی تھی جب سعد اس کے پاس آیا اور مخاطبوں کو بولا کہ اب اسے اس حقیقت کا تو معلوم ہو گیا ہے، اب تو یہ ڈھونگ نہ رچا، اور آگے بڑھ کر ایک ہی جھٹکے سے اس کا نقاب کھینچ دیا۔ علیزہ بغیر کسی گناہ کے مجرموں کی طرح شرمندگی سے سر جھکائے کھڑی تھی۔ کافی دیر جب سعد اسے نفرت سے ایسے ہی گھورتا رہا تو ہمت کر کے بولی کہ پلیز بولنے کا موقع تو دیں۔ نہ جانے اس وقت سعد کیسے رحم دل ہو گیا۔ سعد نے کہا، بتاؤ کیا بتانا چاہتی ہو؟
अलीज़े सास से बोली कि बाबा लोग दो भाई हैं, मेरा दादा दादी ने दो भाइयों के बराबर ज़मीन नाम लगवाई थी, मगर मेरे ताया की नीयत में खोट आ गई तो उन्होंने बेईमानी से मेरे बाबा का आधा हिस्सा भी अपने नाम करवा लिया। लेकिन मेरे बाबा इस बात से लाइल्म थे। बड़े भाई और ताया की बेटी की पसंद से मंगनी हो गई थी। इनकी शादी की तैयारियां चल रही थी कि उन्हीं दिनों मेरे बाबा को ताया की असलियत मालूम होगी। बाबा बहुत दुखी थे। उन्होंने ताया से पूछा तो वो साफ मुकर गए। बाबा को ताया की बेईमानी और झूठ ने बहुत दुखी किया और उन्होंने तैश में भी आकर, लेकिन ताया अपना गुनाह मानने के बजाय मेरे बाबा पर ही बेईमानी का इल्ज़ाम लगा दिया। बाबा ने भी गुस्से में आकर मंगनी तोड़ दी, लेकिन बाबा का गुस्सा वक्ती था। उन्होंने बाद में ताया को शादी का कहा तो ताया ने कहा बेटी को जान से मार देंगे पर अपने भाई को नहीं देंगे। और उनकी बेअनाबी से बाबा भी बहुत दुखी थे। और ऐसा ही हुआ। मेरी कज़न मेरे भाई से बहुत मोहब्बत करती थी। वो ज़्यादा देर ये सदमा बर्दाश्त ना कर सकी और उसने जहर की गोलियां खा ली। टाइम पर हॉस्पिटल ना पहुंचने पर इसके रास्ते में ही मौत हो गई। वो बताते हुए मसलसल रो रही थी। उसके आंसू टिप टिप गिर रहे थे। साथ बहुत गौर से इसकी गुफ्तगू सुन रहे थे। वो फिर बोलना शुरू हुई। मेरी कज़न की वफ़ात पर हम सब बहुत दुखी थे। मेरे भाई की भी हालत बहुत बुरी थी। हम लोग ताज़ियत के लिए ताया के घर गए तो ताया और ताई ने अपनी बेटी की मौत का जिम्मेदार हमें ठहराते हुए मेरे बाबा को अपनी बेटी का मौत का कातिल कहा और हमारी इतनी बेइज्जती करके हमें घर से निकाल दिया। मोहल्ले वालों के सामने हमारी कोई इज्जत ना रही और सब मेरी कज़न की मौत का जिम्मेदार हमें ठहराने लगे। 2-3 महीने गुजर गए। हालात नॉर्मल हो गए, लेकिन हमारे ताया के साथ ताल्लुकात में बेहतरीन आई। फिर एक दिन मुझे ताया के छोटे बेटे की तरफ से मैसेज आया जिनमें उसने जाहिर किया कि वो अपने माँ बाप के रवैये पे बेहद शर्मिंदा है और माफ़ी भी मांग रहा है। मेरा इससे पहले भी कोई टकराव कम ही होता था। इसकी बातों पर मुझे बेकसूर लगा और मैंने इसकी बात पेश नहीं कर लिया। इसी तरह वो मुझे रोज़ किसी ना किसी बहाने से मैसेज करता रहा और मैं आस्ता आस्ता इसको जवाब देती रही। फिर उसने मुझसे मोहब्बत के दावे शुरू कर दिया और मुझसे मिलने कॉलेज आने लगा। ऐसे ही मेरे घर वालों को इस बात की खबर होगी। उन्होंने मुझे रोका। मेरे बाबा तो गुस्से में आ गए। मैंने कैफ से शादी करने की जिद पकड़ ली, लेकिन कोई भी ना माना। मेरी बहन मुझे समझाती रही कि इसके घर वाले किसी सूरत मुझे कबूल नहीं करेंगे। मेरा भाई इस मामले में कुछ ना बोला। उसने मेरी कज़न की मौत का जिम्मेदार हमें ना ठहराया, लेकिन इसकी मौत पर वो हमसे कट कर रह गया था। मेरी माँ की इल्तिजाओं, बाप की इज़्ज़त और बहनों के आंसुओं का मुझ पर असर हो गया और मैंने इनकी बात समझकर कैफ की मोहब्बत को खैर बात कह दिया। कैफ बहुत तड़पे। ऐसा नहीं करूँगा, मैं इतनी पागल। मुझे यही लगता रहा कि वो मेरी मोहब्बत में तड़प रहा है, लेकिन वो तो बदले की आग में तड़प रहा था। जो मुझसे शादी करके वो पल पल मेरे बाप को तड़पाना चाहता था। मुझे इसकी समझ नहीं आ रही थी इस वक्त। फिर मैंने आपसे शादी की रजामंदी दे दी तो मेरा आपसे निकाह हो गया। अगर मुझे भागना ही होता तो मैं निकाह भी ना करती। साद वो रोते हुए तड़प कर बोली और फिर बताने लगी कि कैफ ने अपने कुछ बंदे जासूसी के लिए शादी में छोड़ रखे थे। निकाह और फ्रेशमेंट के बाद जब दूध पिलाई की रस्म शुरू हुई तो सब लड़कियां मुझे वहां अकेला छोड़कर चली गईं। तभी खिड़की से कैफ आया। उससे पहले कि मैं सूरत हाल समझती उसने मेरे मुंह पर सफ़ेद रुमाल रखा और मैं होशो हवास खो बैठी। जब मेरी आँख खुली तो मैं एक तारीक कमरे में थी। फिर उसके बाद जो हुआ वो मैं सोच भी नहीं सकती थी। इस अजियत ने इसे अपनी लपेट में ले रखा था। कैफ की असलियत ने मुझे इतना ना तोड़ा जितना आपने और मेरे माँ बाप इस कदर बेतबार हो गए कि उन्होंने भी मेरी एक बात ना सुनी और मुझे घर से निकाल दिया। फिर मेरे पास कोई और रास्ता ना बचा तो मैंने आपके घर में आखिरी उम्मीद लेकर आई थी। लेकिन यहाँ भी कुछ अरसा काम करने के बाद एक क़यामत मेरी मुंतज़र थी। वो सर झुकाए बोली तो साद ने सवालिया नज़रों से इसकी तरफ देखा तो वो आस्था से बोली कि वो कैफ के बच्चे की माँ बनने वाली है। इसकी बात पर साद का हाथ ढीला हो गया, इसके पहलू में गिर गया। अलीज़े गर्दन झुकाए खड़ी थी। जब उसे अपने कंधों पर दबाव महसूस हुआ उसने सर उठाकर देखा तो साद ने इसे हौसला देने वाले अंदाज में कहा कि मैं तुम्हें ऐसी हालत में कबूल करता हूँ।
اس کے بات پر الیزے کو گویا کسی نے نئی زندگی بخشی تھی۔ وہ بے یقینی سے اس کا چہرہ دیکھنے لگی، لیکن یہ بچہ، وہ مایوس اور شرمندگی سے بولی۔ تو سعد نے کہا، وہ بچہ بھی قبول کرنے کے لیے تیار ہوں۔ الیزے کو وہ ایک خواب محسوس ہو رہا تھا، لیکن وہ خواب نہیں تھا، وہ ایک حقیقت تھی۔ وہ خوشی سے شرساد ہو گئی تو سعد نے اسے آگے بڑھ کر گلے لگا لیا۔